Hussainiya. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير المعين اما بعد فقد قال امامنا الصادق عليه الصلاه والسلام نفس المحموم لظلمنا تسبيح وحمه لنا عباده وكتمان سرنا جهاد في سبيل الله ازاداری سید الشہداء اللہ تعالی کی جانب سے ایک عظیم نعمت ہے جس سے ہمیں اور آپ کو نوازا گیا ہے اور اتنی عظیم نعمت عزاداری سید الشہداء ہے کہ یہاں پر ایک سانس بھی اگر ہم لیتے ہیں تو صادق آل محمد ارشاد فرماتے ہیں کہ نفس المحموم لظلم تسبیح وہ آہیں جو ہم پر ظلم ہوئی ہیں جو ہم پر ظلم ہوئے ہیں انہیں یاد کر کے وہ آہیں جو بھری جاتی ہیں وہ سانسیں تسبیح ہیں وَحَمَّهُ لَنَا عِبَادَا اور وہ غم منانا یہ عبادت ہے امام صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں یعنی یہ عزاداری سید الشہداء اس قدر مقدس ہے اس قدر معنویت ہے عزاداری سید الشہداء میں کہ یہاں انسان جو سانس لیتا ہے وہ سانسیں انسان کی تسبیح ہو جاتی ہیں وہ اعمال جو بنام عزاداری انسان انجام دیتا ہے وہ عبادت قرار پاتی ہیں واقعا اگر آپ توجہ فرمائیں اس قدر مقدس اور معتبر انسان ماہ مبارک رمضان میں ہوتا ہے چونکہ ماہ مبارک رمضان میں بھی نومکم فیہ عبادہ کہ تمہاری نیند عبادت ہو جاتی ہے وَأَنفَاسُكُمْ فِيهِ تَسْبِيح تمہاری سانسیں اس ماہ مبارک رمضان میں تسبیح ہو جاتی ہیں پس ماہ مبارک رمضان میں ہماری سانسیں تسبیح ہیں ہماری نیند عبادت ہے اسی طریقے سے عزاداری سید الشہداء میں ہم جو آہیں بھرتے ہیں ہم جو سانسیں لیتے ہیں یہ تسبیح ہو جاتی ہیں ہماری عزاداری عبادت ہو جاتی ہے اس قدر مقدس اور معنویت کی حامل ہے عزاداری سید الشہداء ایک سوال مختصر سا بس یہ ہوتا ہے کہ آخر اس عزاداری سید الشہداء میں آخر کیا ہے جو انسان کو اس قدر مقدس بنا دیتا ہے کہ انسان کی سانسیں بھی تسبیح ہو جاتی ہیں وجہ صرف ایک ہے کہ عزاداری سید الشہداء ہمیں ہمارے خدا سے قریب کرتی ہے شاید اسی وجہ سے امام معصوم امام رضا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں من جلس مجلسا یحیا فیہ امرنا لم یمت قلبہ یوما تموت القلوب جو اس جگہ پر بیٹھے اس مجلس میں جائے جہاں ہمارے امر زندہ کیے جاتے ہیں تو جس دن سارے دل سارے قلب مردہ ہو جائیں گے اس کا دل مردہ ہونے والا نہیں ہے یعنی عزاداری سید الشہداء ہمارے دل کی زندگی کا نام ہے اور دل اگر زندہ ہو تو انسان بندگی کر سکتا ہے دل اگر زندہ نہ ہو تو نمازیں تو پڑھی جا سکتی ہیں لیکن بندگی نہیں ہو سکتی دل اگر زندہ نہ ہو تو حج کیے جا سکتے ہیں بندگی نہ ہوگی لیکن دل زندہ ہو تو بندگی ہوگی لہٰذا عزاداری سید الشہداء صحیح معنوں میں ایک بندہ خدا کو بندگی کا پیغام دیتی ہیں اور بندگی کی تربیت کراتی ہیں وآخر الدعوان ان الحمد للہ رب العالمین Hussainiya.